وعليه وصحبه وسلم تسليما كثيرا كثيرا صلى الله تعالى عليه وسلم. اعلی حضرت فرماتے ہیں کہ سیور کہوں کہ مانی کو تیرے
शाह मैं है ना हूँ मेरे शाह मैं क्या क्या कहूँ तुझे है ना हूँ मेरे शाह मैं क्या क्या कहूँ तुझे सरवर कहूँ के मालिको। और आखिरी बन मुलाहिज़ा फरमाए मोहब्बत से कहते सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह आखिर रसाले खत मेरे सुखन इस पे कर दिया خلق کا آقا کہوں تجھے خالق کا بندہ خلق کا آقا کہوں تجھے سرور کہوں کے مالک و مولا کہوں تجھے باغ خلیل کا گل زیبا کہوں وقت میرا ہو چکا نہیں تو پیدائش رسول پر بھی ایک دو شعر دو تین شعر میں پڑھتا لیکن اب چونکہ وقت بھی جاتا ہے درود پاک پڑھ لیں صلی اللہ علیہ وسلم تسلیما کثیرا کثیرا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سماعت فرمائیں نبی کی آمد کی خوشی میں محبت سے کہہ دیں سبحان اللہ کہ النبی صلوہ والے جھوم کے گایا جائے النبی صلوہ والے جھوم کے گایا جائے النبی صلوہ والے جھوم کے گایا آنے والے ہیں نبی گھر کو سجایا جائے آنے والے ہیں نبی گھر کو سجایا جائے آنے والے ہیں نبی گھر کو سجایا جائے نبی صلو علیہ جھوم کے گایا جائے اور رحمت و نور کی برسات جہاں ہوتی ہے رحمت و نور کی برسات جہاں ہوتی ہے رحمت و نور کی رحمت و نور کی برسات جہاں ہوتی ہے بس وہیں چل کے شب و روز نہایا جائے پیش کر رہا ہوں ملاحظہ فرمائیں چونکہ یہاں سے یہ فیضان جاری ہے مچل کے کہہ دے سبحان اللہ سبحان اللہ کہ جو نہ مانے جو نہ مانے جو نہ مانے میرے آقا کو حاضر و ناظر جو نہ مانے میرے آقا کو حاضر و ناظر جو نہ مانے میرے آقا کو حاضر و ناظر جو نہ مانے جو نہ مانے میرے آقا
بھگایا جائے گستاخ کو محفل سے بھگایا جائے نبی صلو علیہ جھوم کے گایا جائے. آخری بند پڑھ کر اور میں اجازت چاہوں گا, ملاحظہ فرمائیں کہ بعد میں دوں گا بعد میں دوں گا فرشتوں کے سوالوں کا جواب, بعد میں دوں گا فرشتوں کے سوالوں کا جواب, بعد میں دوں گا فرشتوں کے سوالوں کا جواب, بعد میں دوں گا پہلے سرکار کا دیدار کرایا جائے نبی صلو علیہ جھوم کے گایا جائے, آنے والے ہیں نبی گھر کو سجائے.